السلام علیکم ناظرین، ناندہ اردو نیوز میں آپ کا استقبال ہے. چلے جانتے ہیں آج کی خبر. مہیش بھاڑو کھومنے کا مطالبہ ہے کہ حملہ کرنے والوں کو فوری گرفتار کیا جائے. مہیش بھاڑو کھومنے نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ ان پر جان لیوا حملہ کرنے والوں کو فوری حراست میں لیا جائے. انہوں نے کہا کہ قانون اور انتظامیہ پر مکمل بھروسہ ہے. مہیش بھاڑو کھومنے نے کہا کہ میری پارٹی کا عہدیداران اور کارکنان میرے ساتھ ہے. اور مہیش بھاڑو کھومنے نے الزام عائد کیا کہ کانگریس کے غنڈوں نے ان پر جان لیوا حملہ کیا ہے. مہیش بھاڑو کھومنے نے اپنی رہائش گاہ پر آرام کر رہے ہیں. ان کی عادت کرنے والے باشمول ریاستی وزیر سمباجی پاٹل نیلنگیکر، دیپک سنگھ ٹھاکر، پروین سالے، بی جے پی کے عہدیداران، کارکنان، صحافی اور دوسرے شامل ہیں. یاد رہے کہ 18 اکتوبر کی شب نئے شہر ناندڑ کے علاقہ کابرا نگر میں مہیش بھاڑو کھومنے پر اچانک جان لیوا حملہ کیا گیا تھا، جس میں وہ شدید زخمی ہوئے تھے. علاج کے لیے یشو سائی اسپتال میں شریک کیا گیا تھا. مہیش بھاڑو کھومنے کی شکایت پر 7 ملزمین کے خلاف بھاگیہ نگر پولیس اسٹیشن میں سنگین دفعات کے تحت معاملہ درج کیا گیا، جبکہ ابھی تک ملزمین کی گرفتاری عمل میں نہیں آئی. الیکشن میں بلدیا کے ہر جیت ہوتے رہتے. کچھ لوگوں کانگریس کے جو بھی پدادھیکار ہے ان کو جیت کی مستی چڑھ گئی والی ہے. پہلے ہم نے الیکشن پیریڈ میں جو بھی پیسے کا واٹ اپ ہے اور پرچار میں جو غلط باتیں وہ روکنے کے لیے ہم نے گوند گوگوار کے ہر پت سنستھا پہ دھاڑ ماری تھی. اس کا رجسٹر کاروائی بھی ہم نے عرض دے کے چالو کروائی تھی. اب میں 18 تاریخ کو میرے دوست کے ہاں دیوالی کا کھانا کھانے گیا تھا اور جتنے بڑے امیدوار ملن دیشمکھ کو بدھائی دینے گیا تھا. تو وہیں رات میں قریب 9:45 کے درمیان کسی میں نے جو بھی رجسٹر جو فریاد ہے آروپی کے خلاف وہ بھاگیہ نگر پولیس اسٹیشن میں درج کی والی ہے. میرے پہ جو بھی جان لیوا حملہ جن کانگریسی گنڈوں نے اور ان آروپیوں نے کیا ہے ان کو پولیس پرشاسن نے جلد سے جلد اٹک کرنی چاہیے. بک شہر میں نئے رستے پہ میرے کو پورا بھروسہ ہے. جب بھی سبھی اس سمے میں میرے پارٹی کے سبھی ورشٹھ نیتا پدادھیکاری اور جو بھی لوگوں کی دعا ہے ان کی وجہ سے آج میں بال بال بچا ہوں. تو میری یہی التجا ہے قانون سے کہ جلد سے جلد آروپی کو جیل کے سلاخوں کے پیچھے کر دیا جائے.